बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं सबसे पहले जिक्र करूंगा एक साल कबल जो हमारी मुसल्लह अफवाज ने हमारे दुश्मन को नाको चने चबवाए थे और उनकी जारियत का जो जवाब दिया था और जिसके बाद हमारी मुसल्लह अफवाज की सलाहियतों को, ताकत को जिस तरह से पूरी दुनिया में सराहा गया था, वो एक तारीखी लम्हा था। मुसल्लह अफवाज ने पहले भी हिंदुस्तान के खिलाफ बहुत से मार्कों में कामयाबी हासिल की है। ख़ास तौर पर 1965 की जंग हो या फिर कारगिल का मार्का हो, तो उस वक्त भी हमारी अफवाज ने अपनी भरपूर सलाहियत का मुजाहरा करते हुए दुश्मनों को अपनी ताकत का और अपनी जो जुर्रत का मुजाहरा करते हुए उनको बताया था कि पाकिस्तान की फौज जो है वो हमेशा चौकस है, अपनी सरहदों की हिफाजत करना जानती है, अपनी कौम का दिफा करना जानती है। तो एक तवील अरसे के बाद जब हिंदुस्तान ने जारियत की तो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भी एक मरतबा फिर अपनी पूरी ताकत का मुजाहरा किया और अपनी पूरी सलाहियत से उनको भरपूर जवाब दिया। और जो लोग कहा करते थे कि जंग के लिए हमारे पास पेट्रोल नहीं है और जंग लड़ने की हमारी अफवाज में सलाहियत नहीं है, तो उन तमाम लोगों को मुसल्लह अफवाज ने भरपूर जवाब देकर उन्हें बता दिया कि फौज जो है वो वसाइल से नहीं लड़ती बल्कि जज्बों से लड़ती है। और चूंकि पूरी कौम हमारी मुसल्लह अफवाज के साथ है, माजी की तरह आज भी, तो मुसल्लह अफवाज ने भरपूर जवाब दिया और पूरी कौम ने देखा कि किस तरह से दुश्मन को घुटने टेकने पर मजबूर किया। और अमेरिका ने जो है वो उन्होंने अमेरिका को रिक्वेस्ट की और फिर अमेरिका ने इस जंग बंदी में बड़ा अहम किरदार अदा किया। तो एक साल गुजरने के बावजूद भी कौम जो है खुशी से सरशार है। पूरे मुल्क में इस हवाले से मुख्तलिफ जमातों, तंजीमों, सियासी जमातों, फलाई तंजीमों की जानिब से बैनर्स भी लगाए गए हैं, रैलियों का भी इनेकाद किया गया है और मुख्तलिफ जगहों पर केक भी काटे गए। इस हवाले से बड़ी खुशी का इजहार किया जा रहा है और खुशी का मौका है, खुशी का इजहार जरूर करना चाहिए। हमारे इख्तलाफात अपनी जगह पर, इस्टेब्लिशमेंट से इख्तलाफात हमारे सही, हमारी सियासी जमातों में इख्तलाफात सही, लेकिन जब पाकिस्तान की सालिमियत का सवाल उठता है तो फिर पूरी कौम जो है वो मुसल्लह अफवाज के साथ है, पाकिस्तान आर्मी के साथ खड़ी हुई है, रियासत के साथ खड़ी हुई है। अब गुज़िश्ता 2 रोज से मैं ये देख रहा था कि चंद टीवी एंकर्स ने अल्ताफ हुसैन साहब से सवालात किए हैं कि आया वो इस खुशी में क्यों शामिल नहीं हुए। उनका कहने का मकसद ये था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान को भी रैली का इनेकाद करना चाहिए, कोई तकरीब मुनक्कद करनी चाहिए और इस तरह से उनको खुशी का इजहार करना चाहिए। सबसे पहले तो नाज़रीन आपको बताता चलूं कि तमाम लोगों को याद होगा कि जब मुसल्लह अफवाज ने गुज़िश्ता साल ये कामयाबी हासिल की, तो अगर रिकॉर्ड उठाकर देखें तो अल्ताफ हुसैन साहब ने सबसे पहले हमारी मुसल्लह अफवाज को और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को मुबारकबाद दी थी। लेकिन मुबारकबाद के साथ साथ उन्होंने ये जरूर कहा था कि इस खुशी के मौके पर जो लोग हमसे नाराज हैं, जो पाकिस्तानी रियासत से नाराज हैं, जो हमारी अफवाज से नाराज हैं, जिसमें उन्होंने बलूचिस्तान का जिक्र किया था, उसमें खैबर पख्तूनख्वा के कुछ ग्रुप्स का जिक्र किया था, सिंध के लोगों का जिक्र किया था, पंजाब के लोगों का जिक्र किया था। उन्होंने कहा था ये जो लोग हैं, ये इनकी नाराजगी है, इनके हकूक का मसला है। इस खुशी के मौके पर अगर इनसे भी मुज़ाकरात किए जाएं, इनके जायज हकूक इनको दिए जाएं, उनसे बातचीत की जाए, तो ये खुशी जो है दोबाला हो सकती है। और उन्होंने अपील की थी कि सैयद आसिम मुनीर साहब को
ان تمام لوگوں سے مذاکرات کرنے چاہیے، بشمول متحدہ قومی موومنٹ 90 کے ساتھ بھی، چونکہ ان پر بھی گزشتہ 11 سالوں سے پابندی عائد ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ عمران خان کو بھی رہا کیا جائے اور جو جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں ان تمام لوگوں کو رہا کیا جائے، ان سے مذاکرات کی جائے، یہ ضرور کہا تھا۔ اور پھر ماضی کی اگر تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو الطاف حسین صاحب نے افواج پاکستان کے حوالے سے 90 پر ہونے والی ایک تقریر میں فرمایا تھا کہ مسلح افواج ہمارے ملک پر کسی نے جارحیت کی تو مسلح افواج کے ساتھ متحدہ قومی موومنٹ کے جو کارکنان 1 لاکھ کارکنان ہیں وہ شانہ بشانہ ان کے ساتھ دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف اگر حکم کریں گے تو 1 لاکھ کارکن جو ہے وہ ہمارے حاضر ہیں۔ الطاف حسین صاحب نے ماضی میں یہ بھی بیان دیا تھا، اس کے بعد انہوں نے اس وقت بھی خوشی کا اظہار کیا تھا۔ اب میں گزشتہ 2 روز قبل جب میں نے رابطہ کمیٹی کے ایک ذمہ دار سے جب اس حوالے سے سوال کیا تو رابطہ کمیٹی کے جو انچارج ہیں جناب مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے مجھے بتایا کہ متحدہ قومی موومنٹ بالکل چاہتی ہے کہ ہم اس خوشی کے اظہار میں شامل ہوں، اور افواج کے نام کل مخالف تھے، نام آج مخالف ہیں۔ ہم اس خوشی کا اظہار کرنا چاہتے تھے، لیکن چونکہ ماضی کا تھوڑا سا ہمیں تجربہ ہے کہ 2 سال قبل جب ہمارے کارکنان نے پریس کلب پر 14 اگست منانے کی کوشش کی تھی تو اس وقت درجنوں کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا تھا، جس میں اس وقت نثار پنور بھی تھے جو ابھی تک بھی پابند سلاسل ہیں، ان کا بیٹا محسن بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ سینکڑوں کارکنان گرفتار کیے گئے تھے۔ تو اس خوف کی وجہ سے ہم نے اس خوشی کے موقع پر نہ تو کوئی ریلی منعقد کی ہے اور نہ اس سلسلے میں اپنے کارکنان کو آزمائش میں ڈالنے کی کوشش کی۔ تو ان کا کہنا تھا کہ اس خوشی کے موقع پر الطاف حسین صاحب نے مبارکباد بھی دی تھی، خوشی کا اظہار بھی کیا تھا، اور ہم آج بھی خوش ہیں کہ مسلح افواج کی جو کارکردگی ہے، جو ان کا کردار ہے، وہ قابل تحسین ہے۔ اب اس موقع پر آپ نے دیکھا کہ ڈی جی ISPR صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی، انہوں نے بھی کراچی کی عوام کے حوالے سے سوالات کیے تھے، اور انہوں نے کہا کہ اگر ہندوستان نے کوئی کراچی کی طرف دیکھا تو پھر کراچی کے لوگ انہیں جواب دیں گے، انہیں بتائیں گے کس طرح۔ تو یہ جو ہمارے ڈی جی ISPR صاحب ہیں، انہوں نے بالکل کراچی کی عوام کی پلس پر ہاتھ رکھا ہے۔ کراچی کے لوگ، حیدرآباد کے لوگ، سندھ کے شہری علاقوں کے لوگ جس طرح سے ماضی میں پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے، آج بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ بانیان پاکستان کی اولاد ہیں، اور کسی بھی صورت میں پاکستان دشمنوں کو کبھی بھی ان کے ساتھ نہیں جا سکتے، اور دشمنان پاکستان کے ہمیشہ مخالف رہے۔ لیکن ان پر جو سیاسی پابندی عائد کی گئی ہے، یہ جو سیاست پر ان کے جو لیڈر پر، یہ جو شہری علاقوں پر جو اکثریت رکھتے ہیں، ان پر پابندی کا خاتمہ بھی ہونا بہت ضروری ہے۔ احمد شریف چودھری صاحب نے جس طرح کراچی کے شہریوں پر اعتماد کا اظہار کیا ہے، انشاءاللہ مستقبل میں، ماضی میں بھی کراچی کے شہریوں نے مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہو کر دشمنوں کا مقابلہ کیا ہے، اور مستقبل میں بھی جب بھی کراچی کے شہریوں کو آزمائش کا سامنا کرنا پڑا تو پھر کراچی کے شہری ہماری ریاست کے ساتھ ہوں گے، ہماری مسلح افواج کے ساتھ ہوں گے۔ الطاف حسین سے جو سوالات کیے جا رہے ہیں اس کا میں جواب دے چکا ہوں کہ خوف تھا، اور چونکہ 2 سال قبل جس طرح سے 14 اگست کے موقع پر گرفتاریاں کی گئی تھی، یہی وجہ تھی کہ وہ اس موقع پر اس خوشی میں شامل نہیں ہوئے۔ لیکن الطاف حسین صاحب کی جانب سے اس حوالے سے مبارکباد کے پیغامات جو ہیں وہ پہلے ہی دیے جا چکے ہیں۔ تو یہ میری ان سے گفتگو ہوئی تھی، رابطہ کمیٹی کے جو کنوینر ہیں ان سے، اور انہوں نے جو مجھے بتایا تھا اور میں نے وہ آپ تک پہنچا دیا۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔